آج اسلامی سال کی پہلی تاریخ ہے، سال کی پہلی شہادت کا دن ہے۔ آج امیر المومنین، مراد قلب رسول، داماد علی المرتضیٰ، فاتح بیت المقدس، حاکم عناصر اربع، شہید منبر و محراب رسول، انتخاب رب العالمین، وزیر پیغمبر، خلیفہ دوم، وکیل ام المومنین، فاتح قیصر و کسریٰ، میدان عدالت کے نیر تابہ، فاروق اعظم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دن ہے۔ نبی دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، عمر وہ پہلے شخص ہوں گے جس سے اللہ رب ذوالجلال مصافحہ فرمائے گا، ہاتھ پکڑ کر جنت میں داخل فرمائے گا۔ شان عمر کے کیا کہنے، عمر وہ پہلی شخصیت کہ جنہیں امیر المومنین سے موسوم کیا گیا۔ آپ ہی وہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے تاریخ سن ہجری جاری کیا۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے نماز تراویح پر امت کو جمع فرمایا۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے لوگوں کے حالات کی خبر رکھنے کے لیے راتوں کو گشت کیا۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے بے جا مذمت کرنے والوں پر حد جاری فرمائی۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے شرابی پر 80 کوڑے لگوائے۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے نماز جنازہ میں 4 تکبیریں کہنے کا حکم دیا۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے دفاتر قائم کیے، وزارتیں مقرر کی۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے سب سے زیادہ فتوحات حاصل کی۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے صدقے کا مال اسلامی امور میں خرچ کرنے سے روکا۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے ترکہ کے مقررہ حصوں کی تقسیم کا نفاذ فرمایا۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے گھوڑوں پر زکوٰۃ وصول کی۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے استثناء ملنے کے خوف سے اپنے رشتہ داروں کے لیے دگنی سزائیں مقرر فرمائیں۔ آپ ہی وہ پہلی شخصیت جنہوں نے شہروں میں قاضی مقرر کیے۔ آپ نے کوفہ، بصرہ، جزیرہ، شام، مصر اور موصل کے شہر آباد کیے۔ آپ ہی نے مقام ابراہیم کو اس جگہ قائم فرمایا جہاں وہ آج ہے۔ آپ نے مسجد نبوی کی توسیع کی اور اس میں ٹاٹ کا فرش بچھایا۔ آپ نے مسجد میں قندیل روشن کرنے کا رواج قائم کیا۔ آپ نے عشر و خراج کا نظام نافذ کیا، جیل خانہ وضع کیے اور جلا وطنی کی سزا متعارف کروائی۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کو گورنر یا حاکم مقرر کرنے سے پہلے یہ عہد لیتے تھے کہ وہ اعلیٰ گھوڑوں پر سوار نہیں ہوں گے، باریک کپڑے نہیں پہنیں گے، چھنا ہوا آٹا نہیں کھائیں گے، ذاتی خدمت کے لیے نوکر چاکر نہیں رکھیں گے، ضرورت مندوں سے ہمیشہ ملیں گے۔ عمر وہ ہیں کہ جن کی عظمت، رعب و دبدبہ، شجاعت و بہادری، انصاف، عاجزی، انکساری، فہم و فراست، قانون و عدالت، تقوی، ایثار و قربانی، غریب پروری، خلافت و دیانت اور عشق رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر مسلمان اشش کرتے ہیں اور غیر مسلم ان کے کھینچے ہوئے خطوط کو پریکٹس کرتے ہیں۔ عمر لاز، پولیس کا بہترین نظام، ڈپارٹمنٹس کا زبردست کام سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہی مرہون منت ہے۔ سیدنا عمر فاروق کی شہادت کے 800 سال بعد تک حکمرانوں کو پہلے حضرت عمر کا نظام عدالت، نظامت، سیاست، طرز حکومت سکھایا، پڑھایا اور پھر ان سے پوچھا جاتا اور پھر حاکم وقت قبول کیا جاتا۔ حضرت عمر ہی وہ پہلی شخصیت تھے جو عوام کے سامنے اپنے تمام اثاثے عیاں رکھتے تھے، اپنی کابینہ پر چیک رکھنے کے لیے طویل سفر کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں، ہمارے حکمرانوں کو صحابہ کرام، اہل بیت و اطہار کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج اسلامی سال کی پہلی تاریخ ہے، سال کی پہلی شہادت کا دن ہے۔ آج امیر المومنین، مراد قلب رسول، داماد علی المرتضیٰ، فاتح بیت المقدس، حاکم عناصر اربع، شہید منبر و محراب رسول، انتخاب رب العالمین، وزیر پیغمبر،